जंगी जुनून में मुब्तला भारत की नई ड्रामाबाजी। भारतीय गोदी मीडिया ने मकबूजा कश्मीर पर जाली हमले की खबरें चला दी। श्रीनगर और पठानकोट समेत मुख्तलिफ इलाकों में मुकम्मल ब्लैकआउट। पठानकोट एयरबेस और मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में हमले का दावा कर दिया। F-16 तैयारा गिराने का भी झूठा वावेला करते रहे। भारतीय न्यूज़ एंकर्स का मौक़िफ़ मिनट मिनट पर तब्दील। सिक्योरिटी ज़राए ने भारतीय मीडिया पर मकबूजा कश्मीर पर हमले की खबरें फेक और झूठ करार दे दी। फेक न्यूज़ का मकसद पाकिस्तान पर नंगी जारहियत जारी रखने का जवाब पैदा करना है। पाकिस्तान का जवाबी हमला दुनिया देखेगी। पाकिस्तान का हमला नजर भी आएगा और उसकी गूंज भी सुनाई देगी। पाक फौज का सख्त पैगाम। DGISPR ने ब्रीफिंग में कहा 15 मकामात पर पाकिस्तानी हमले की खबर झूठ का परिंदा है। पाकिस्तान का हमला भारतीय मीडिया को दिखाना नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान में फौज अलर्ट और जिंदगी रवा-दवा है। 2019 में भारतीय पायलट्स ने चाय यहाँ आकर पी थी, लेकिन 6 और 7 की रात चाय वहाँ भिजवाई गई। उन्होंने ये भी बताया कि भारतीय फौज ने अमृतसर में खुद अपनी तंसीबात को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने भारतीय पंजाब पर हमले के इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद कर दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने साफ अल्फाज में बता दिया कि पाकिस्तान ने भारतीय पंजाब में कोई कार्रवाई नहीं की। पाकिस्तान के हमले का कोई सबूत है तो सामने लाया जाए। कराची से इस्लामाबाद के 24 मकामात पर कार्रवाई शर्मनाक है। भारतीय ड्रोन्स ने लाहौर में फौजी तंसीबात और रावलपिंडी में खिलाड़ियों को निशाना बनाने की कोशिश की। भारत के अरबों रुपए के ड्रोन्स मलबे का ढेर बन गए। पाकिस्तान ने 29 इसराइली साख्ता हेरोप ड्रोन्स गिरा दिए। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा भारत ने 7 और 8 मई की रात फिर दरअंदाजी की कोशिश की। ड्रोन हमले लाहौर, कराची, गुजरांवाला, रावलपिंडी और चकवाल में किए गए। ड्रोन हमलों में शहरी शहीद, 4 जवान जख्मी हुए। ड्रोन हमलों में शहीद होने वालों का बदला लिया जाएगा। एक एक पाकिस्तानी के खून का हिसाब लेंगे। सालमियत पर हमले और सलामती की खिलाफ वर्जी का जवाब देंगे। पाकिस्तानी क़यादत का भारतीय हमलों का मुंह तोड़ जवाब देने का आज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह के इजलास में फैसला। इजलास में मियां नवाज शरीफ और आला अस्करी हुक्काम ने शिरकत की। वज़ीर आज़म ने कहा कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान हर किस्म के हालात के लिए तैयार है। पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई में भारतीय फौजी तंसीबात को निशाना बनाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ऐलान। कहते हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी की कोई गुंजाइश नहीं रही। पाक भारत तनाज़ा बंद गली में दाखिल हो रहा है। भारतीय ड्रोन से लाहौर के दिफाई निज़ाम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। पाक भारत कशीदगी को कम कराने के लिए अमरीका किरदार अदा कर रहा है। भारत को जवाब देंगे, वक्त और मकाम का तयन हम करेंगे। भारत को ऐसा जवाब देंगे दुनिया याद रखेगी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कौमी असम्बली में खिताब। कहा राफेल तैयारों के साथ भारत का गरूर भी खाक हो गया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर 50 भारतीय फौजी हलाक हुए। भारतीय फौज ने मासूम बच्चों और शहरियों को निशाना बनाया। किसी भी खुद मुख्तार कौम के पास ऐसे हालात में जवाब देने के सिवा कोई चारा नहीं होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का अरब मीडिया को इंटरव्यू। कहा पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की मोतबर आलमी तहकीकात का मुतालबा किया। भारत ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी की है। मसला कश्मीर के हल के बगैर जनूबी एशिया में अमन एक ख्वाब होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का भारतीय ड्रोन गिराने पर पाक फौज को खराज तहसीन। लाहौर समेत दीगर मकामात पर ड्रोन हमलों की मजम्मत। हमलों में जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ। बोली भारत को बेगुनाह शहरियों पर हमले का खुमियासा भुगतना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सदर नून लीग नवाज शरीफ की मुलाकात। मुल्क की सलामती की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा। वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद नवाज शरीफ पंजाब हाउस पहुंचे। नवाज शरीफ की पंजाब हाउस में पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें।
وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکی وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم کی بھارت کی جانب سے میزائل اور ڈرون حملوں کی شدید مذمت، کہا پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے۔ بھارت کی بلا اشتعال جنگی کارروائیوں سے پاکستانی عوام شدید غصے میں ہیں۔ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت اپنے دفاع میں کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا بھارتی ہم منصب جے شنکر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکی وزیر خارجہ نے بھارت کو پاکستان سے کشیدگی نہ بڑھانے کا مشورہ دیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس نے کہا ہے کہ مارکو روبیو نے پاکستان بھارت کے درمیان مذاکرات کے لیے امریکی حمایت کا یقین دلایا ہے۔ سعودی عرب اور ایران بھی پاک بھارت کشیدگی کم کرانے کے لیے متحرک۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ عادل الجبیر اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا دورہ بھارت۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر سے ملاقات، پاک بھارت موجودہ صورتحال پر بات چیت۔ سعودی اور ایرانی رہنماؤں کی پاکستان اور بھارت سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کی اپیل۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے ملاقاتوں کو مثبت قرار دے دیا۔ بھارت نے دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 6 اور 7 مئی کی شب پاکستان پر رات کی تاریکی پہ شب خون مارا۔ پاکستان نے کہا کہ جی ہم اپنے جوابی کارروائی اپنی مرضی کے ساتھ کریں گے، اپنے وقت کا تعین ہم خود کریں گے اور اپنے ٹارگٹ کا تعین ہم خود کریں گے۔ کل کی خبر یہ آ رہی ہے جو کہ مختلف جریدوں میں کہ کل پوری رات ہندوستان میں لوگوں نے جاگ کر گزاری۔ پاکستان کی سول آبادیوں پر، شہروں پہ جس طرح گرایا گیا، یہ شرمناک اور ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ بھارت میں سکھوں اور ان کے مذہبی مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ بھارت نے جو ان کے جہاز ہمیشہ کی طرح مار گرائے گئے اس کو تسلیم نہیں کیا۔ بھارتی میڈیا اور بھارتی حکومت میں وہ ڈینائل موڈ میں گئے۔ پاکستان جوابی کارروائی کے لیے وقت اور مقام خود طے کرے گا۔ مودی کو اندازہ ہی نہیں کہ بھارت میں کتنی تباہی ہونے والی ہے۔ شرجیل میمن نے بھارتی فضائیہ اور ٹیکنالوجی کی ناکامی مودی کے لیے ڈوب مرنے کا مقام قرار دے دی۔ کہا کہ LOC پر 40 سے 50 بھارتی فوجی مارے جا چکے ہیں۔ یہ بھی بتایا کہ بھارت نے خود سکھوں کے مذہبی مقامات کو نشانہ بنایا۔ پاکستان کا جواب بھارت کو بھاری نقصان پہنچا سکتا ہے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کا پاکستان کی عسکری صلاحیتوں کا اعتراف۔ آرٹیکل میں لکھا کہ پاکستان نے بھارت کے کئی لڑاکا طیارے اسی کی حدود میں مار گرائے۔ 2 ایٹمی قوتیں اگر بات نہ کرے تو یہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ پاکستان اور بھارت کے لیے موجودہ بحران سے نکلنے کا راستہ موجود ہے۔ فرانسیسی اخبار نے بھارتی فضائیہ کی کارکردگی پر سوال اٹھا دیا۔ فرانسیسی اخبار کے مطابق پاکستان کے بھرپور جواب پر بھارت 3 طیاروں کی تباہی تسلیم کرنے پر مجبور ہوا۔ نئی دہلی نے بھی لڑاکا طیاروں کے نقصان کو تسلیم کرنا شروع کر دیا۔ فوجی ماہرین کے مطابق تباہ ہونے والے طیاروں میں ایک رافیل ہو سکتا ہے۔ چیئرمین وابڈا کا بھارتی حملے سے متاثر ہونے والے نیلم جہلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا دورہ۔ کہتے ہیں اگر نیلم جہلم منصوبے کو نقصان پہنچتا تو پانی کے ذخیرے سے بڑی تباہی ہو سکتی تھی۔ بھارت نے نیلم جہلم کے بجلی گھر کو نشانہ بنا کر عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی۔ نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ ٹیکنیکل ماہرین اس پر کام کر رہے ہیں۔ لاہور کی فضائی حدود ایک بار پھر بند۔ ایئر فورس اتھارٹی نے نیا حکم جاری کر دیا۔ لاہور کی حدود پہ مخصوص روٹ 10 مئی تک بند رہیں گے۔ گلگت اسکردو کی پروازوں کو ATC حکام سے پیش کی اجازت لینے کی ہدایت۔ سیالکوٹ اور اسلام آباد ایئرپورٹ پر لینڈنگ کی اجازت۔ اسلام آباد اور پنجاب کے تعلیمی اداروں میں 2 چھٹیوں کا اعلان۔ تمام سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز 9 اور 10 مئی کو بند رہیں گی۔ پیر 2 مئی سے تعلیمی ادارے 12 مئی سے دوبارہ کھلیں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ اللہ اکبر، تیار ہیں ہم۔ پاکستانی قوم کی دلی آواز پر نیا نغمہ جاری۔ شاعری اور سحر انگیز آواز نے سماں باندھ دیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں برسات۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں تیز بارش سے اسلام آباد
ریڈ زون میں درخت گر گیا۔ لاہور میں بارش کے بعد ٹھنڈی ہواؤں سے موسم خوشگوار۔ ناروال، شکر گڑھ، ایبٹ آباد اور گلیات میں موسلادھار بارش۔